अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, सारी तबाहियाँ शबाइयाँ करके तो हुकूमत ने घुटने टेक दिए हैं। और इस वक्त जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मिनिस्टर इनकलेव में मुज़ाकरात हो रहे हैं हुकूमत और पीटीआई के। और एक उससे भी बड़ी खबर ये है कि एक कांस्टेबल मुबशर वो शहीद हुआ है, 5 शदीद ज़ख्मी हैं, मरने के करीब हैं 5, और 70 और ज़ख्मी हैं। ठीक है, वो कहते हैं ना खाया ना पिया, गिलास तोड़ा 12 आने। और अब हुकूमत मिन्नत कर रही है कि जनाब तुम धरना दो। ये नहीं कह रही कि धरना ना दो, धरना दो, पिशावर मोड़ पे दो, डी चौक के अलावा कहीं भी दो, क्योंकि 3 दिन के लिए वो रूस का सदर आया हुआ है। ये जनाब अली कहानी है। आप इससे आप खुद अंदाज़ा लगा लें। और उनके काफिले बढ़ रहे हैं, वो कह रहे हैं हमने नहीं रुकना, हमने नहीं रुकना। और अंदर खाते ये शराइत हो रही हैं कि जनाब अली आप पीटीआई के जो बानी है वो दरख्वास्तें ज़मानतें दे, हम उसकी मुखालफत नहीं करेंगे, जैसे कि पहले भी ये नहीं कर रहे। ये मैं आपको मज़ीद अंदर की बात बता रहा हूँ जो कोई और नहीं बताएगा आपको। ये इस वक्त शिबली फराज, असद कैसर और गोहर, ये इधर से ये हैं, और दूसरी तरफ से राणा सनाउल्ला, अयाज सादिक और एक और बंदे का नाम आ रहा है। वो इस वक्त मुज़ाकरात कर रहे हैं ते मिन्नते कर रहे हैं, खाड़ी ते हथ ला रहे हैं। साढ़े पासे खाड़ी ते हथ लाते ना बुजुर्ग, ये सराकी इलाके के खाड़ी ते सर जी जान दो प्लीज़, मान जाओ सर जी है। ये हुकूमत कह रही है कि धरना दो, लेकिन उत्थे पिशावर मोड़ तो दो, हम आपको खाना भी देंगे, पीना भी देंगे, सारा कुछ करेंगे। ये हमारी हुकूमत का जनाब अली कारनामा है कि जब तुम नहीं डट सकते, जब तुम नहीं रोक सकते, वो आपके कंटेनरों को ऐसे पतंगों की तरह उड़ाते हुए आ रहे हैं ना। अब तो वो बिल्कुल पहुंच गए तकरीबन। अब इन्होंने वो इमरान खान से आज खुसूसी मुलाकात करवाई है हुकूमत ने, फ़ोन करके। अयाज सादिक ने फ़ोन की है अली गोहर को और सैफ को कि आओ यार को गल करिए, आ जाओ बैठो, जो तुसी कहते हो मान लेने, बैठो बैठो फलाना। ये सर जी मुज़ाकरात की मेज़ पे तो वैसे ही शहबाज शरीफ फेल है, आप चाहे माने या ना माने। आप कुछ लोग कहेंगे कि ठीक है सर जी चले सुलह सफाई की बात होनी चाहिए। और सर जी सुलह सफाई की बात उससे हो जिथे कहते जिथे अगला कदर भी जाने। गुलाम फरीदा दिल उथे देइए जिथे अगला कदर भी जाने। आपकी वो कदर जानता है या आपको उसके ऊपर एतबार है? आप बताएं, एतबार है? अभी वो कहेंगे हाँ ठीक है जी धरना असी देने F9 पार्क देने। इन्होंने कहना मां वो जो कहेंगे ये मानने के लिए तैयार है हुकूमत इस वक्त, जो कहेंगे। और अंदर खाते ये भी वो मानेंगे। मैं आपको जैसे बता रहा हूँ कि जनाब तुसी जमानत शमानत कराओ, अदालत ताड़े नाल ने, असी पहले कोई तुहाडे खिलाफ कदी कोई केस कीता है या कोई अपील की है? बुशरा बीबी आ रही है, उनको असी गिरफ्तार किया है? गंडापुरी आ रहे हैं, उनको असी गिरफ्तार किया है? या जो आज बेचारा शहीद हुआ है मुजफ्फरगढ़ का वो मुबशर, इसका खून किसके ऊपर है? किसके ऊपर है इसका खून? और जो 5 इंतहाई खतरनाक हालत में पड़े हैं उनका खून किसके ऊपर है? और जो 70 जख्मी हुए हैं उनका खून किसके ऊपर है? और ये जो अरबों रुपए का नुकसान हो गया, अरबों रुपए का, उसका कौन है जी जिम्मेदार? उसका कौन जिम्मेदार है? तो जनाब अली मैं आपको जो हमेशा कहता हूं ना कि इन तेलों में तेल नहीं है, मैं कह रहा हूं कुछ लोग कहेंगे ठीक है यार जी दंगा फसाद मुक्का, मुक्का नहीं, वो धरना दे रहे हैं। हुकूमत कह रही है आप धरना दो, हम और भी कंटेनर हटा देते हैं। वैसे तो वो कह रहे हैं कंटेनर ना हटाओ, असी आप ही हटा लांगे। वो मुछंदर आ रहे हैं, उनको डर ही नहीं है कि हम पकड़े जाएंगे। इनके पास सर जी कोई फौज है, फौज जफर मौज है। इसलिए तो आज दोपहर को मैंने कहा कि आम लोग कह रहे हैं यार बेहतर है कि मार्शल लॉ लग जाए। हम वकील तो इन चीज़ों के खिलाफ होते हैं, लेकिन मजबूरन कह रहे होते हैं ना। अब ये जो मरा है बेचारा शहीद हुआ है, इसका कौन खमियाजा भुगतेगा? कौन भुगतेगा जी? हाँ शहबाज जाएगा, उन्होंने 20 लाख रुपया 10 लाख दे आएगा,
کہے گا ٹھیک ہے جی بس گل مک گئی ہے. پرچے ورچے کسی کے اوپر نہیں ہوں گے. بالکل میں آپ کو بتا رہا ہوں. پہلے انہوں نے جتنے بھی پرچے کیے ہیں وہ میں آپ کو جو مذاق کرتا ہوں نا، ایک تھانے سے پکڑتے ہیں اگلے تھانے کی حدود میں جا کے چھوڑ دیتے ہیں. وہ جنہوں نے پکڑا ہوتا ہے کہتے ہیں ساڑی حدود تے ہے وے، چلو انہوں 3 کلومیٹر اگے جا کے چھوڑا. وہ چھوڑ آتے ہیں. سب کو ایسے ہی کر رہے ہیں. تو یہ جناب علی آپ کو ہم بریکنگ نیوز دے رہے ہیں کہ ایک بندہ شہید ہو گیا ہے اور وہ ہو گیا ہے، اور حکومت اس وقت جناب وہ بالکل دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر ہونے پر مظاہرین کی راہ میں رکاوٹیں ختم کر دیں گے. وہ آ رہا ہے معاہدہ. ایاز صادق، محسن نقوی، ہاں محسن نقوی اور رانا ثناء اللہ، تیسرا محسن نقوی یہ ہے جی. اور ان کی طرف سے اسد کیسر، شبلی فراز اور گوہر یہ کر رہے ہیں. تمام سرکاری پرائیویٹ ادارے کل بند رہیں گے. ہاں جی تعلیمی ادارے کل بھی بند رہیں گے جی وفاقی حکومت کے. اور ادھر جو عذاب لوگوں نے بھگتا ہے، جو دہاڑی دار مزدور تھے بیچارے وہ، اور سر کیا بتائیں آپ کو، کیا پالیسیاں ہیں، کیا پالیسیاں ہیں، کیا پالیسیاں ہیں. اور کتنا افسوس ہوتا ہے جب ملک کا نقصان ہوتا ہے. وہ ہمارے باپ کا نقصان نہیں ہو رہا، ملک کا نقصان ہو رہا ہے تو ہم روتے ہیں نا، یا ہم ڈپریشن پھیلاتے ہیں. ٹھیک ہے. اب مذاکرات یہ ہو رہے ہیں کہ دھرنے کی جگہ تبدیل کر لو، باقی تسی آ گئے ہو تو ہن آ جاؤ. وہ کہ جیسے لطیفہ مشہور ہے کہ ایک وہ بم آیا ہے، کہتا ہے جی بم جب پھٹا تو تمہیں وہ کیا محسوس ہوا؟ وہ کہتا ہے جی ہاں بم میرے پاس آیا، آہستہ سے اس نے میرے کان میں کہا کہ میں بم ہوں، اگر برا نہ مناؤں تو پھاٹ لوں. تو انہوں نے کہا جب آ گئے ہو تو پھاٹ لو، اور وہ ٹھس کر کے پھٹ گیا. تو یہ سر جی ایسے ان کے یہ چیزیں ہو رہی ہیں، ایسی چیزیں ہو رہی ہیں. مذاکرات ممکنہ طور پر پشاور موڑ کو دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر کرنے کی تجویز. یہ دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر ہونے پر مظاہرین کے لیے رستے کھول دیے جائیں گے. پشاور موڑ سے آگے ریڈ زون، اور یہ خبریں چل رہی ہیں جی. میں آپ کو اور بھی بتا دیتا ہوں یہ. ٹھیک ہے. تو بشرا بی بی ابھی نہیں مان رہی. اب یہ کہیں کہ جی بشرا بی بی نہیں مان رہی، اور اسی دوران وہ شام کر دیں گے. کوئی حال نہیں سر جی. حکومت اگر صحیح ہو، میں کہتا ہوں اب بھی حکومت کہہ رہے کہ مذاکرات کرے کہ ہم ٹھیک ہے جی پھر گورنر راج لگاتے ہیں. آئین میں ہے نا، قانون میں ہے، گورنر راج لگا دیں کچھ بھی نہیں ہوگا. ان کو اندر کرے سب کو، متبادل قیادت ان کی نکل آئے گی. اگر حکومت صحیح طریقے سے کام کرتی تو پی ٹی آئی کے اندر ہی پھوٹ پڑ جاتی. لیکن جو مریم کے چچا ہے نا، وہ کہتے ہیں نا مفاہمت، بھائی مفاہمت. اور عمران کہتے ہیں مفاہمت نہ سکھا مجھے، لڑا دے کسی بلا سے مجھے. وہ جو شعر ہے، کل بھی تعلیمی ادارے بند رہیں گے. وہ خبر آ رہی ہے جی، بڑی خبر آ رہی ہے. جڑواں شہروں کے تعلیمی ادارے بند رہیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا فسادیوں کے حملے سے شہید ہونے والے پر دکھ کا اظہار ہے جی. وہ دیکھیں مبشر کانسٹیبل جو بتا رہا ہوں آپ کو، اس کے اوپر انہوں نے احتجاج کی، وہ کیا ہے. افسوس ہو رہا ہے ان کو. اور ملزم ہے ان کو پکڑو، میڈم کو بھی پکڑو. وہ جو آج تو پردے سے بھی باہر آ رہی تھی، پہلے تو اوپر سے وہ بال بھی کور کر لیتی ہے نا بشرا بی بی. آج تو اس کا سارا ماتھا شاتھا نظر آ رہا تھا. ہاں جی بہت اس کی ہسٹری ہے. ہم ذاتی کسی کے اوپر جاتے نہیں ہیں. یہ خاور مانیکا کی بیوی جو ہے. ٹھیک ہے سر جی. یہ آپ دیکھ لیں پی ٹی آئی کا، یہ ان کی ساری باتیں ہی تھیں. پشاور موڑ کو دھرنا پوائنٹ ڈکلیئر کیا جائے گا. ذرائع تقریباً بات وہ یہی طے ہو رہی ہے. تو دسو جی، نہ کھایا نہ پیا، گلاس توڑا 12 آنے. تسی اس گل تے خوش ہو؟ تسی خوش ہو تو پھر اسی بھی خوش ہیں. اسی تو سر جی پاکستان دا نقصان ہوئے نا، ادھر دل دکھتا ہے. یہ قسم خدا کی، یہ ادھر ہمارا کیا ہے کسی سے. جب پاکستان کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے نا تو ہم ایسے ہمارا بلڈ پریشر شوٹ کر جاتا ہے. ہمارا کوئی ذاتی مسئلہ تو نہیں ہوتا کسی کے ساتھ،
ذاتی میرا کسی کے ساتھ کیا ذاتی مسئلہ ہے یا آپ کا؟ ہم پاکستان کے لیے روتے ہیں، پاکستان کے لیے ہمیں افسوس ہوتا ہے اور دکھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے سر.